جب آئی سکینہ قید ہو کر شام کے زندہ میں جب آئی وہ بچی اس اندھیرے گھر کی تاریکی سے گھبرائی مقدر نے عجب آفت کی پہلی رات دکھلائی زمین تو فرش تھی سایہ فگن تھا چرخ مینائی پھپی کے ساتھ رہتی تھی نما کے پاس سوتی تھی برہنا سر کھڑی زندہ کے دروازے پر روتی تھی ادھر سے جو گزرتا تھا اسے کہتی سی سنتا جا میں بے کس قید میں ہوں ایک یہ پیغام ہے میرا اگر بابا ملے تجھ کو تو یہ کہیو قسم کھا کر سکینہ پر مصیبت ہے خبر لو اے شہ والا اگر تجھ سے کہے خیمے میں سوتا چھوڑ آیا ہوں تو کہیو در زندہ پہ روتا چھوڑ آیا ہوں سکینہ قید ہو کر شام کے زندہ میں جب آئی بر محمد علیہ وسلم.